حضرات سورت الفیل سماعت فرمانے جا رہے ہیں 105 نمبر کی یہ سورت مکی ہے اس میں پانچ آیتیں اور ایک رکوع ہے پہلی آیت میں لفظ الفیل آیا ہے اس وجہ سے اس سورت کا نام الفیل رکھ دیا گیا ہے اس کا زمان نزول تمام کے نزدیک مکی اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اصحاب فیل کی ہلاکت کا واقعہ یاد دلایا ہے جو اپنی قوت و جبروت کے نشے میں یمن سے خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے آئے تھے اور فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح قریش کے ظالموں اور سرکشوں کو بھی ہلاک کرنے پر قادر ہے اس لیے اے میرے نبی آپ صبر سے کام لیجئے اور ہمارے فیصلے کا انتظار کیجئے تو لیجئے سورہ الفیل سماعت فرمائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں سے کیا برتاؤ کیا أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ کیا اس نے ان کی تدبیر کو ناکام نہیں بنا دیا تھا وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ اور ان پر پرندوں کے غول کے غول بھیج دیے ترميهم بحجارة من سجيل جو ان پر کنکروں کے پتھر پھینکتے تھے فجعلهم كعصف مأكول پھر انہیں یوں بنا دیا جیسے کھایا ہوا بوسہ